آپ مجھے بتائیں کہ ٹھیک ہے مہنگائی ہے, میں مانتا ہوں مہنگائی ہے, بیکاز آپ کے پاس فارم ٹو مارکیٹ آپ کے پاس سسٹم ٹھیک نہیں ہے, بروکر جو ہے بہت پیسے کماتا ہے, لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ کے پاس کوئی بھی چرچ میں چل جائیں آپ کے پاس کسی چیز کی کمی نہیں آتی. مہنگائی ہے, لیکن مہنگائی تو آپ تب کر سکتے ہیں, ختم کر سکتے ہیں جب آپ جا کے بروکر کی رول آپ کم کریں. اگر آپ کے پاس بفر اسٹاکس رکھیں ویٹ کا, بفر اسٹاکس رکھیں شوگر کا, بفر اسٹاکس رکھیں باقی آئٹمس کا, اور جب بھی آپ دیکھتے ہیں مارکیٹ چڑھ رہی ہے آپ اس کو ریلیز کریں. دیکھیں اب مارکیٹ فورسز کو ایڈ کرنے دیں, یہ ہر جگہ دنیا میں آپ دیکھیں اسی طرح ہوتا ہے.